रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी ईमान सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको हमेशा अच्छे हालों में रखे और आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारी सीरीज़ दिल का सफ़र नफ्स से रब तक का डे 4 है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो पिछले लेक्चर में हमने बात की थी कि खौफ का मुकाबला कैसे किया जाए। हमने उसमें सीखा कि डर इंसान को कैसे रोक लेता है, लेकिन अगर उसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे बिलीव बहुत स्ट्रॉन्ग हो तो वही डर फिर उसकी कामयाबी का जीना बन जाता है। लेकिन इधर क्वेश्चन ये है कि क्या सिर्फ डर को शिकस्त देना ही काफ़ी है? नहीं, असल इम्तिहान तो इसके बाद शुरू होता है और वो है मुस्तकिल मिजाजी, यानी किसी काम पे डटे रहना। इधर हम सीखेंगे कि कंसिस्टेंसी कितनी ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर ऐसे होता है कि हम जोश में आके कोई भी काम शुरू कर लेते हैं मगर रास्ते में थक जाते हैं, थोड़ा सा बोरिंग फील हुआ, हिम्मत हार के बैठ जाते हैं और उस काम को छोड़ देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। कि आपके साथ भी ऐसा होता है कि आप कोई भी काम शुरू करते हैं लेकिन मुस्तकिल मिजाजी से उस पर कायम नहीं रह पाते, यानी अंदर ही छोड़ जाते हैं? अगर ऐसा है तो फिर आज का लेक्चर आपके लिए ही है। इंशाल्लाह इसमें आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि मुस्तकिल मिजाजी की ताकत कैसे इंसान को कामयाबी की बुलंदियों तक ले जाती है। कैसे इंसान अगर एक काम पे डटा रहता है, क्योंकि क्वांटिटी मैटर नहीं करती, क्वांटिटी बेशक बहुत कम हो, राइट, लेकिन इंसान मुसलसल वो करता रहे तो कैसे वो कामयाबी की तरफ चला जाता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह हामीम सजदा आयत नंबर 30 में फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका। बेशक जिन लोगों ने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर उस पे कायम रहे, इन पर फरिश्ते उतरते हैं। अल्लाहु अकबर। यानी अल्लाह का वादा उनसे है जो एक बार रब को मानकर फिर मुस्तकिल मिजाजी से उस पर डट जाते हैं। ऐसे लोगों के लिए फरिश्ते सुकून, खुशखबरी और मदद लेकर आते हैं। अल्लाहु अकबर। यह आयत क्या सबक हमें देती है कि सिर्फ ईमान लाना काफ़ी नहीं है, बल्कि उस पर डटे रहना ही असल कामयाबी है। हज़रत बिलाल हबशी का वाक़या देख लेते हैं। हज़रत बिलाल हबशी ग़ुलाम थे। जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो कुरैश के सरदारों ने उन्हें सबसे ज़्यादा सताया। दोपहर की तपती रेत पे लटाया जाता, दहकते हुए अंगारे जिस्म पे डाले जाते, उनके सीने पे भारी भारी पत्थर रख कर कहा जाता कि वो कलिमा छोड़ दे। लेकिन हज़रत बिलाल की ज़ुबान से एक ही कलिमा निकलता, अहद अहद। ये थी कंसिस्टेंसी, साबित कदमी यही थी कि एक ग़ुलाम के पास ना माल था ना ताकत थी, मगर उसके पास ईमान था। और कैसा स्ट्रॉन्ग ईमान, अल्लाहु अकबर। और उस पर डट जाने का हौसला कितना था। इसी कंसिस्टेंसी का सिला ये मिला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जन्नत में तुम्हारे कदमों की आहट सुनी है। अल्लाहु अकबर। जो बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दुनिया में ग़ुलाम थे, वो जन्नत में आका बन गए। और ये सब उनकी मुस्तकिल मिजाजी की वजह से हुआ। उनका ईमान इस कदर मजबूत था, उन्होंने हर तकलीफ़ को बर्दाश्त कर लिया, हर तकलीफ़ को बर्दाश्त कर लिया। अल्लाह, सिर्फ अल्लाह के लिए।
کیونکہ اگر عام ہماری کوئی روٹین چل رہی ہے، ہم کوئی کام کر رہے ہیں تو وہ کام کرنا ہمارے لیے آسان ہے، ہم مستقل مزاجی سے کر سکتے ہیں. لیکن اصل پتہ تب چلتا ہے جب کوئی مشکلات آتی ہیں کہ ہم تب کتنا ثابت قدم رہ پاتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ دیکھ لیں کہ 950 سال تک اپنی قوم کو انہوں نے اللہ کی یعنی قرآن کی دعوت دی، دن رات اعلانیہ خفیہ ہر طرح سے دعوت دی، اور چند ہی لوگ صرف ایمان لائے. لوگ ان کا مذاق اڑاتے، کیا کچھ نہیں کیا، لیکن انہوں نے ہار نہیں مانی. اگر وہ کنسسٹنسی چھوڑ دیتے، وہ ہمت ہار جاتے، وہ مایوس ہو کے بیٹھ جاتے، تو آج کشتی نوح کی کوئی کہانی ہی نہ ہوتی. سبق ملتا ہے انبیاء کے، صحابہ کے قصوں سے کہ کسی کام پہ ڈٹے رہنا کتنا ضروری ہے، اور اس کے بعد ہی پھر خواب حقیقت بنتے ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام کو دیکھ لیں، ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام برسوں غائب رہے، بھائیوں نے کہا کہ وہ مر گئے، مگر حضرت یعقوب نے صبر اور کنسسٹنسی کے ساتھ کیا کہا؟ فَصَبْرٌ جَمِيلٌ وَاللَّهُ الْمُسْتَعَانُ. یعنی میں خوبصورت صبر اختیار کروں گا اور اللہ ہی میرا سہارا ہے. سالوں کی جدائی کے بعد اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو حضرت یعقوب سے ملوا دیا. یہ ہے کنسسٹنسی کہ انہوں نے امید نہیں چھوڑی، وہ اپنے ایمان پہ قائم رہے، حالات جیسے بھی تھے انہوں نے سب کا مقابلہ کیا. عمل بے شک چھوٹا ہو، لیکن اگر مستقل عمل ہے تو وہی انسان کی شخصیت کو بنا دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو سب سے زیادہ محبوب عمل وہ ہے جو مسلسل کیا جائے، چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. فار ایگزامپل، اگر کوئی شخص روزانہ 2 نفل ادا کرتا ہے تو یہ اس سے بہت بہتر ہے کہ وہ ایک دن میں 1000 نفل ادا کر لے اور اگلے دن کچھ بھی نہ پڑھے. یعنی وہ 2 پڑھ لے لیکن روزانہ پڑھ لے. اور یہی کنسسٹنسی پھر کیسے اس کی زندگی کو بدلتی چلی جاتی ہے، کیسے اسے اللہ کے قریب لے جاتی ہے. یا پھر اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے روزانہ 1 گھنٹہ پڑھتا ہے تو وہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ وہ 10 گھنٹے پڑھ لے اور ایک دن میں پڑھے اور پورا ویک پھر جو ہے وہ کچھ نہ پڑھے. تو یہ ساری مثالیں، یہ سارے قصے ہمیں کیا بتاتے ہیں کہ کسی عمل پہ ثابت قدم رہنا اصل کامیابی ہے. کامیابی کا راز اسی میں ہے کہ کوئی بھی کام شروع کرنا آسان ہوتا ہے، پھر ڈٹے رہنے میں اس کی اصل کامیابی ہے. رائٹ؟ جیسے امام بخاری ہیں، اب انہوں نے برسوں تک محنت کی، تحقیق کر کے پھر صحیح بخاری لکھی. قرآن ایک دن میں نازل نہیں ہوا، 23 سال کا عرصہ کنسسٹنسی کے ساتھ. یعنی دنیا کا کوئی بھی بڑا کام ہے وہ وقت بھی مانگتا ہے، وہ کنسسٹنسی بھی مانگتا ہے، اس کے بغیر نہیں ہوتا. ہم انشاءاللہ آج یہی سیکھیں گے کہ کیسے اپنی پریکٹیکل لائف میں کنسسٹنسی کو اپنائیں. سٹیپس بے شک ہم چھوٹے لیں، لیکن ایسے لیں جن پہ قائم رہ سکیں. سب کچھ ایک ہی دن میں بدلنے کی کوشش نہ کریں. چھوٹے چھوٹے عمل، چھوٹے چھوٹے سٹیپس بہت فرق ڈال دیتے ہیں اگر وہ مسلسل کیے جائیں. فار ایگزامپل، ایک روٹین بنا لیں کہ ہم نے نماز کے بعد چند آیات کی تلاوت کرنی ہے، تو اس کو اگر معمول بنائیں تو اس پہ قائم رہیں، بجائے اس کے کہ آپ کوشش کریں 2 پارے روزانہ پڑھیں. تو اس سے بہتر ہے کہ ایک روٹین بنا لیں کہ میں نے اس نماز کے بعد یہ چند آیات کی تلاوت کرنی ہے، ان کو سمجھ کے پڑھ لیں، لیکن مستقل مزاجی کے ساتھ پڑھتے رہیں. یا کوئی بک شروع کر لیں آپ، تو روز کا ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ نے صرف 1 صفحہ پڑھنا ہے، بجائے اس کے کہ آپ کوشش کریں کہ آپ نے آدھی بک آج ہی ختم کرنی ہے. آپ 1 صفحہ پڑھ لیں، دیکھیے گا پھر یہ چیزیں کیسے آپ کی زندگی میں تبدیلیاں لاتی ہیں. پھر آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ میں نے رات کو یہ آیات پڑھ کے سونی ہے. فار ایگزامپل سورہ بقرہ کی آیتیں ہیں،
تو شروع میں بے شک آپ کو تھوڑا مشکل لگے گا کہ یہ تھوڑی بڑی ہیں، دیکھ کے پڑھنی پڑتی ہیں، لیکن آہستہ آہستہ اگر آپ اس کو سمجھ کے پڑھنا شروع کریں گے تو مجھے لگتا ہے 1 ویک لگتا ہے وہ زبانی یاد ہو جاتی ہیں، رائٹ؟ تو وہی عمل پھر اگر آپ مسلسل کرتے رہیں گے، ایک بات تو یہ کہ وہ آپ کو حفظ ہو جائیں گی، دوسرا یہ کہ آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جائے گی، تیسرا آپ کا معمول بن جائے گا، رائٹ؟ یہ جو معمول ہے یہ کنسسٹنسی کو بہت آسان بنا دیتا ہے۔ کسی کام پہ ڈٹے رہنا، اس کا معمول بنا لو، وہ بہت آسان ہو جائے گا۔ روزانہ اپنے مقصد کو یاد کریں کہ میں کیا کر رہی ہوں، کس لیے کر رہی ہوں، یا میری زندگی کا مقصد کیا ہے، کیونکہ اکثر موٹیویشن ختم ہو جاتی ہے، لیکن اگر مقصد یاد ہونا تو پھر مقصد کی یاد انسان کو کھڑا رکھتی ہے۔ روز خود سے پوچھو کہ میں کیوں کر رہا ہوں یا کیوں کر رہی ہوں۔ پھر اگلی بات یہ کہ مستقل مزاجی کے لیے کہ یہ بھی ضروری ہے کہ اپنا انوائرمنٹ ایسا اس کا انتخاب کرو کہ اپنے دوست، کمپنی بہت میٹر کرتی ہے، رائٹ؟ یہ اپنا انوائرمنٹ کہ جو تمہیں نیکی اور محنت پہ قائم رکھیں، جو تمہارے سامنے اللہ کا ذکر کریں، جو بیڈ کمپنی نہ ہو۔ جو برے دوست ہوتے ہیں وہ کنسسٹنسی کو توڑ دیتے ہیں، وہ آپ کو اللہ کی جانب بڑھنے ہی نہیں دیتے، وہ آپ کو کسی بھی نیک کام پہ مستقل مزاج نہیں رہنے دیتے۔ تو ایسے دوست تلاش کرو جو تمہیں نیکی کی دعوت دیں، جو تمہاری حوصلہ افزائی کریں، جو اگر تم کہیں گرنے لگو تو وہ تمہیں پکڑ کے اٹھانے والے ہوں، وہ تمہیں آیات کے ذریعے تسلیاں دینے والے ہوں۔ تو اپنی کمپنی ایسی بناؤ۔ یاد رکھیں، کمپنی انسان کو بنا بھی دیتی ہے اور بگاڑ بھی دیتی ہے، یا تو اسے تباہ کر دے گی یا اسے جنت کا راہی بنا دے گی۔ اور ہر حال میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے شکر گزار بن جاؤ۔ تھوڑی سی چھوٹی سی کامیابی ہو، بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرو، سجدے میں گر جایا کرو۔ یہ تمہیں مزید ہمت دے گا، نیکسٹ اسٹیپس لینے میں بہت ہمت دے گا۔ اور جب یہ سارے پریکٹیکلی طور پہ ہم یہ عمل شروع کریں گے تو اس کے اثرات دیکھیے گا کیسے کیسے ہماری زندگی پہ نظر آتے ہیں، ہماری کہ اللہ کی مدد کیسے ہمارے ہر کام میں شامل ہو جاتی ہے، ہمارے وقت میں برکت آنا شروع ہو جاتی ہے، کیسے ہمارے کام سمٹتے چلے جاتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا، ہمارے نمازیں بھی جو ہیں وہ معمول کے مطابق ادا ہونے لگتی ہیں، ہم قرآن کے لیے بھی ٹائم نکال پاتے ہیں، ہم ذکر بھی کر پاتے ہیں، ہمارے دوسرے کام سارے ان میں جب اللہ کی مدد شامل ہو جاتی ہے تو ان میں ہمارے وقت میں برکت آ جاتی ہے، پھر وہ کام مشکل نہیں رہتے، وہ کام جو دنوں تک، گھنٹوں تک جو تھوڑے تھوڑے ٹائم کے کام ہوتے لٹکتے رہتے ہیں، وہی کام پھر چند چند لمحوں میں ہو رہے ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں چل رہا ہوتا۔ کیونکہ جب انسان مستقل مزاج ہو جاتا ہے تو اللہ فرشتوں کو سکون اور خوشخبری لے کر بھیجتا ہے، ہمارے اندر ایک عجیب سا سکون آ جاتا ہے، ہماری زندگی میں برکت آ جاتی ہے، کہ چھوٹے چھوٹے مستقل اعمال ایک وقت میں بڑے خزانے بن جاتے ہیں، ہماری پرسنالٹی بہت مضبوط ہو جاتی ہے، ہمارے خواب حقیقت میں بدلنے لگتے ہیں، پھر ان کو دیر نہیں لگتی۔ جیسے کسان اگر روز اپنے پودوں کو پانی دیتا ہے تو پودا آخرکار بڑا ہو ہی جاتا ہے، یہی کنسسٹنسی ہے جو خوابوں کو حقیقت میں بدل دیتی ہے۔ تو میرے لوگوں، کنسسٹنسی ایمان کی پہچان ہے، کامیابی کا ایک راز ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ یہی وہ طاقت ہے جو ایک غلام کو جنتی بنا دیتی ہے، ایک نبی کو عظمت کی علامت بنا دیتی ہے، اور ایک عام انسان کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیاب بنا دیتی ہے۔ لیکن ایک سوال اب ادھر آ جاتا ہے، کیا ہر انسان کنسسٹنسی اختیار کر لیتا ہے؟ نہیں، بہت سے لوگ کنسسٹنسی اسی لیے نہیں رکھ پاتے
कि वो अपनी असल कीमत को ही नहीं जानते, वो अपनी वैल्यू को नहीं जानते, वो अपने आप को बहुत कमज़ोर समझते हैं। वो जैसे ही किसी इंसान को बढ़ता हुआ आके देखते हैं या तो वो डिग्रेड होना शुरू हो जाते हैं, बजाय इसके कि वो हौसला अफजाई उनकी करें और ख़ुद भी आगे बढ़ने की कोशिश करें। वो समझते हैं कि वो नहीं कर पाएंगे, यानी वो ख़ुद को बहुत कमज़ोर समझ लेते हैं। वो ख़ुद को दुनिया की नज़र से तोलते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नज़र से नहीं। अब सोचें कि अगर इंसान अपनी असल वैल्यू ही ना पहचाने तो वो अपने मकसद पर कैसे डटा रह सकता है। नहीं, अगर इसे यही एहसास ना हो कि अल्लाह की निगाह में वो कितना कीमती है, तो वो अपनी मेहनत को क्यों जारी रखेगा? क्योंकि वो तो ख़ुद को दुनिया की नज़र से देख रहा है, और दुनिया की नज़र से इंसान कैसा हो सकता है। हमने सीख लिया, हमारा जो उस दिन से हमने लेक्चर कवर कर रहे हैं कि अपने नफ्स पे कैसे काबू पाया, फिर हम आगे बढ़े और हमने ख्वाब देखने की इजाज़त खुद को दी, हमने मेहनत की, हमने दुआएं की, फिर सब्र किया और मेहनत अपनी जारी रखी, हर तरह की आजमाइशों का सामना किया, और फिर एक दुश्मन हमारा एक और सामने आ गया कि अपने इंसान बाज़ों का डर की वजह से पीछे हट जाता है, तो हमने उसका मुकाबला करना सीखा। और आज हमने ये सीखा कि अब डर को भी पीछे छोड़ दिया, हमने वो स्टेप ले लिया, तो अब हमने उस काम पे साबित कदम कैसे रहना है, यानी अपने नफ्स को शिकस्त देने के बाद जो हमने ख्वाब देखा था उसको अब आहिस्ता आहिस्ता मंजिल की तरफ कैसे लेके जाना है, राइट। तो वो हमने आज इसी पे बात की कि हमने मुस्तकिल मिजाज कैसे रहना है, कैसे एक काम को हमेशा के लिए जो है उस पे साबित कदम रहना है, उसको छोड़ना नहीं है, मुश्किलात की वजह से या आजमाइशों की वजह से उसको छोड़ नहीं देना, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मदद मांगनी है और हमेशा उस पे डटे रहना है। एक और बात आ गई कि हमने अगर अपनी वैल्यू ही ना पहचानी तो हम अपने मकसद पे कैसे डटे रह सकते हैं। हमें अगर यही एहसास नहीं है कि हम अल्लाह की नज़र में कितने कीमती हैं, तो फिर हम उसको जारी नहीं रख सकते, राइट। तो इसीलिए हमारा अगला लेक्चर इंशाल्लाह इसी पे होगा कि अपनी कदर पहचानो, नाउ योर वैल्यू, जहाँ ये सीक्रेट हम जानेंगे इंशाअल्लाह कि इंसान कैसे अपनी असल हैसियत पहचानता है, अल्लाह के नज़दीक उसकी कितनी कीमत है, और वो अपनी वैल्यू को समझकर वो कंसिस्टेंसी को किस तरह आसान बना सकता है। क्योंकि जब इंसान अपनी कदर पहचान लेता है, अपने मकसद को जान लेता है, तो फिर उसका मकसद उसे बैठने नहीं देता, फिर मुस्तकिल मिजाजी आ ही जाती है, फिर इंसान उस काम पे डटा ही रहता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम जो भी कदम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए उठाएं उस पे साबित कदम रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। सुब्हानहू व तआला हमसे दीन के ऐसे ऐसे काम ले लें जो अब तक कोई भी ना कर सका। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल